بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جناب امیر علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آ کے کہنے لگا، یا علی، وہ کون سا دوست ہے جس سے انسان کو دوری اختیار کرنی چاہیے؟ بس جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا، اے بندہ خدا، یاد رکھنا، اس شخص سے دوری اختیار کرو جو کسی محفل میں آپ کو شرمندہ کرے، چاہے وہ مذاق میں ہو۔ دوستی کی صفت کا معیار یہ ہے، جس طرح انسان اپنی عزت اور شخصیت کا خیال رکھتا ہو، ویسے ہی اپنے دوست کی عزت اور شخصیت کا خیال رکھے۔ وہ دوست جو محافل میں سرعام گالی دیتا ہو، اس سے کنارہ کشی کرو، کیونکہ میں نے اللہ پاک کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، جو انسان گندی زبان اختیار کرتا ہے، اللہ پاک اپنی رحمت سے اس کو دور کر دیتا ہے، اور وہی صحبت انسان کی اپنی شخصیت کے لیے تذلیل ٹھہرتی ہے۔ تو وہ کہنے لگا، یا علی، یہ کیسے پتا چلے کہ کون سا دوست بامعیار ہے اور کون سا نہیں؟ جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا، جس دوست کا ذکر تم اپنے بزرگوں سے، دنیا سے، فخر سے کر سکو، وہ دوست بامعیار ہے، اور جس دوست کو تم دنیا سے چھپا کے دوستی نبھانے کی کوشش کرتے ہو، وہ دوست بے معیار ہے۔ یاد رکھنا، میں نے اللہ پاک کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ انسان جیسی صحبت اختیار کرتا ہے، تو اس صحبت کا اثر انسان کی اپنی شخصیت میں ابھرنے لگتا ہے۔ اے شخص، دوست آئینے کی مثل ہوتا ہے، کبھی بھی برے لوگوں سے میل جول نہ رکھو، کیونکہ جس کو تمہارے بزرگ اور یہ دنیا آج برا کہتی ہے، تو وہی برائی کل تمہاری شخصیت میں بھی ابھرنے لگے گی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو پیاری باتیں چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ شکریہ۔ فی امان اللہ۔